عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله يا نبي سب کرم ہے تمہارا میرے آقا یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جو آرے نیارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جو آرے میں آرے ہوئے ہیں اب کمی کا تصور بھی کیسا میرے آقا اب کمی کا تصور بھی کیسا جب سے منگتے تمہارے یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جو آئے نیارے ہوئے کوئی منہ لگاتا تھا ہم کو پاس تک نہ بٹھاتا تک نہ بٹھاتا ہم کو جب سے تھاما ہے دامن تمہارا یہ دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں جب سے تھاما ہے دامن تمہارا میرے آقا جب سے تھاما ہے دامن تمہارا دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جو آرے نیارے ہوئے ہیں ان کے دربار سے پنجتن کے وسیلے سے مانگا رے مانگا پنجتن کے وسیلے سے مانگا ان کے دربار سے جب بھی میں نے پنجتن کے خیرات فوراً ملی ہے خوب میرے گزارے ہوئے ہیں مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے خوب میرے گزارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا دور ہونے کو ہے اب یہ دوری ان کی چوکھٹ پہ ہوگی حضوری دور ہونے کو
کی چوکھٹ پہ ہوتی حضوری، ان کی چوکھٹ پہ ہوگی حضوری، خواب میں مجھ کو آقا کے در سے حاضری کے اشارے ہوئے ہیں، خواب میں مجھ کو آقا کے در سے حاضری کے اشارے ہوئے ہیں، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جوارے نیارے ہوئے ہیں، اب کمی کا تصور بھی کیسا میرے آقا، اب کمی کا تصور بھی کیسا، جب سے منگتے تمہارا